हेलो सर, वेलकम। हरमेन ने आने वाले गेस्ट को बुके पेश करते हुए इनको वेलकम किया था। अंदर दाखिल होने वाले ने एक सर्द गहरी निगाह इस लड़की पर डाली थी और फिर बारोआब अंदाज में चलते हुए वो आगे बढ़ गया था। हरमेन ने खौफजदा होते हुए बुके को देखा, जिसको मुकाबिल ने देखना भी जरूरी नहीं समझा था। इसने ठीक ही सुना था इस शख्स के बारे में कि मीर हसाम वाकई बिजनेस की दुनिया का सबसे अकड़ू और मगरूर बिजनेसमैन था। हरमैन शहराजी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री में एज अ सेक्रेटरी काम करती थी। आज इनकी कंपनी के लिए बहुत बड़ा दिन था, क्योंकि आज इनके मुल्क के नंबर 1 बिजनेसमैन मीर हसाम के साथ मीटिंग थी। इसलिए जुबैर लाशारी हरमैन के बॉस ने इसे इनके शानदार इस्तकबाल की जिम्मेदारी सौंपी थी। मगर वो मगरूर इंसान शायद इसके वेलकम से कुछ खास खुश नहीं हुआ था। वो खफ्त मिटाती इनके पीछे ही मीटिंग रूम के जाने पर थी, जहाँ मीटिंग शुरू हो गई थी। वो अपने बॉस की चेयर के पीछे मुअद्दब अंदाज में खड़ी होकर वहाँ होने वाली गुफ्तगू सुनती, अपने हाथ में पकड़े नोट पैड में अहम पॉइंट्स नोट करने लगी। लिखते हुए अचानक ही इसकी एक गैर इरादी निगाह सामने शान से बैठे मीर हसाम पे पड़ी, तो मुकाबिल की सर्द गहरी अंदर तक उतरी। उतरती निगाहें देखकर हरमैन की कमर में सनसनाहट सी हुई थी। मुकाबिल की निगाहों में एक अजीब सी वहशत और कोई अनजाना सा जज्बा था, जो हरमैन की समझ से बालातर था। मगर इसके देखने का अंदाज इसे खौफ में मुब्तला कर गया। वो बमुश्किल खुद पर काबू कर पाती अपने नोटपैड की जानिब मुतवज्जा हो गई, मगर अपने हाथों की कपकपाहट वो चाहकर भी रोक न पाई। बाला आखिर मीटिंग इख्तिताम पजीर हुई, तो मिस्टर जुबैर और हरमेन समेत तमाम स्टाफ मेंबर्स पुरुम्मीद नजरों से मीर हसाम को देखकर इसके रिएक्शन का इंतजार करने लगे। क्या आया वो इनके साथ काम करने के लिए रजामंद होता है या नहीं। मिस्टर जुबैर, क्यों ना फाइनल डिसीजन लेने से पहले एक कप कॉफी हो जाए। हसाम ने सेट से टेक लगाते हुए रिलैक्स अंदाज में कहा, तो मिस्टर जुबैर ने बाकी सबको वहां से जाने का बोला, क्योंकि मीटिंग खत्म हो चुकी थी और इसने सुन रखा था कि मिस्टर हसाम ज्यादा भीड़ पसंद नहीं करते, और हरमैन को कॉफी बनाने का इशारा किया, जिस पर वो सर हिलाकर बाहर निकल गई थी। मिस्टर जुबैर, आपका काम तो बस ठीक ही है, मेरे पास और बहुत से ऑप्शन हैं, लेकिन अगर आप मुझे कुछ ऐसा दे सकें जो मुझे चाहिए, तो शायद मैं ये डील फाइनल कर दूं। हसाम ने पेन हाथ में घुमाकर एक संजीदा और स्पॉट नजर मुकाबिल पर डालकर गंभीर आवाज में कहा, मैं आपकी बात समझा नहीं मिस्टर हसाम, हम भला आपको क्या दे सकते हैं। मिस्टर जुबैर ने हैरत का इजहार किया था। आखिर वो मुल्क भर का सबसे बड़ा कामयाब बिजनेसमैन इनसे क्या चाहता था। इस डील के बदले मुझे तुम्हारी सेक्रेटरी चाहिए। हसाम शाह के कहने पर सामने बैठे शख्स ने ग्लास वॉल से नजर आती अपनी 19 साल सेक्रेटरी हरमेन को देखा था, जो इसके ड्राइवर की बेटी थी। कम उम्र थी और बहुत ज़हीन थी। वो बहुत छोटी और मासूम है मिस्टर हसाम। इनकी बात पर हसाम ने मुस्कुराती सर्द नजरों से हरमेन को देखा था। इसकी बहन को नशे की लत लगाकर वो कितनी आसानी से मासूम बनी हुई थी। मिस्टर जुबैर ने पहले तो कुछ पसो पेश की, मगर वो अच्छे से वाकिफ था सामने बैठे इंसान की पावर से वो कोई आम शख्स तो ना था। वो तो मीर हसाम था, जिसके फैसले अटल होते थे और जिसके सामने कानून भी बेबस था। वो शख्स अगर किसी के पीछे पड़ जाए तो दुनिया की कोई ताकत इसे बचा नहीं सकती थी। वो तो फिर एक मामूली से बिजनेस के मालिक थे, इसलिए वो मीर हसाम का दो टोक अंदाज देखकर खामोश हो गए थे। इन्हें इस मासूम लड़की पर अफसोस हुआ था, मगर वो इसके लिए कुछ नहीं कर सकते थे। मीर हसाम के खिलाफ तो पूरे मुल्क में कोई खड़ा नहीं हो सकता। मीर हसाम के मजबूर करने पर इसने हामी भरी थी और अगले दिन ही मीटिंग का कहते हरमेन को अपने साथ होटल के प्राइवेट रूम में लाते हसाम के पास छोड़ते वो जा चुका था। वो खौफजदा नजरों से मीर हसाम को देखते रोने लगी थी। मिस्टर जुबैर इसे न जाने किसके साथ यहाँ अकेला छोड़ गए थे। वो इसे पहले इस कमरे के अंदर जाकर इंतजार करने का इशारा करके खुद न जाने कहाँ चले गए थे। वो अंदर आई तो सामने ही सोफे पर किसी नकाब पोश को देखकर घबरा गई। शायद वो गलत कमरे में आ गई थी। इसे पलटकर बाहर जाना चाहा, मगर दरवाजा लॉक था। अंदर से या बाहर से वो समझ न सकी, मगर बहुत जद्दोजहद के बाद भी दरवाजा खोलने से इनकारी था। प्लीज ये दरवाजा खोल दे, मैं गलती से यहाँ आ गई हूँ। हरमैन ने खौफजदा निगाहों से सामने ही सोफे पर विराजमान इस नकाब पोश को देखते हुए इल्तिजा की थी, मगर वो शख्स तो किसी पत्थर के बुत की मानिंद बेहिस्सो हरकत बैठा था। खोलो, खोलो दरवाजा, कोई है, प्लीज मुझे यहाँ से बाहर निकालो, मैं यहाँ फंस गई हूँ। हरमैन अब जोर जोर से दरवाजा बजाते हुए चिल्लाने लगी थी।
सोफे पर बैठा वो नौजवान पुरसुकून अंदाज में इसके रोने तड़पने का तमाशा देख रहा था। ऐसे ही तो इसकी मासूम बहन भी तड़पी थी। हरमैन अब चीखते चीखते रोना शुरू हो चुकी थी। इसे इस बंद कमरे से और पीछे बैठे इस पुरइसरार शख्स से बुरी तरह खौफ महसूस हो रहा था। नकाब में छुपे इस शख्स के लब मुस्कुराहट में ढले थे। इस लड़की की हालत इसे सुकून दे रही थी, मगर ये तो अभी शुरुआत थी। असल तमाशा तो तब शुरू होता जब वो एक रात बाहर गुजार कर कल अपने घर जाती। फजूल कोशिशें मत करो, ये दरवाजा कल सुबह से पहले नहीं खुलेगा। इसके लबों से निकलने वाले अल्फाज सुनकर हरमैन खौफ से कांप उठी थी। क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? क्यों कैद कर रहे हैं मुझे? चाहते क्या है मुझसे? हरमैन इसे देखते हुए घुटी घुटी आवाज में चीखी थी, तुम्हारी इज्जत। मुकाबिल के लबों से निकलते अल्फाज पर हरमैन ने घबरा कर अपना दुपट्टा दुरुस्त किया था। इसे लग रहा था वो अब किसी भी वक्त मर जाएगी। डरो नहीं, तुम जैसी गलीज लड़की इस काबिल नहीं कि मैं अपनी कुर्बत तुम जैसी को बख्शूं। लेकिन कल जब तुम होटल में एक अनजान मर्द के साथ रात गुजार कर वापस जाओगी तो तुम्हें सिवाय जिल्लत के और कुछ नहीं मिलेगा। तब तुम्हारे मोहल्ले का एक एक फर्द तुम्हारी इज्जत पर ज़र्ब लगाकर तुम्हें बेइज्जत करेगा और फिर मेरे दिल को सुकून पहुंचेगा। मुकाबिल के सफाक लहजे और जालिम अल्फाज पर ऐसे लग रहा था कि वो खौफ से ही यहीं मर जाएगी। मुकाबिल की बात पर वो घुटनों में सर देकर एक बार फिर हिचकियों से रोने लगी थी। सारी रात आंखों में कटी थी। देखते ही देखते सुबह का सूरज तुलू हुआ था, जो कि हरमैन के लिए सियाही के अंधेरे लिए हुए था। सुबह होते ही वो नकाबपोश दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। हरमैन भी हवास बाख्ता से भागकर बाहर निकली थी। वो शख्स न जाने कहाँ गायब हो गया था, मगर बाहर मीडिया का एक हुजूम था। इसके किरदार को पूरी मीडिया पर सबके सामने दागदार किया गया। वो रिपोर्टर इससे ऐसे ऐसे सवाल कर रही थी जिनके बारे में कभी सोचा भी ना था। इसने वो मासूम तो अब तक ये भी नहीं समझ पा रही थी कि आखिर इसे किस गुनाह की सजा मिली है। वो जैसे तैसे वहां से निकलकर अपने घर पहुंची थी। इसके घर के दरवाजे पर भीड़ जमा थी। लोग इसे और इसके घर वालों को लान तान कर रहे थे। इन्हें गालियां दी जा रही थी। इसके बाबा वहीं पर गली में ही सर झुकाए अपना सर पकड़े जमीन पर बैठे थे। इनकी ज़ईफ आंखों में आंसू थे। लोगों की बातें जहर की मानंद इन्हें खत्म करती जा रही थी। इसकी इज्जत की धज्जियां तमाम टीवी चैनल्स पर सबके सामने उड़ाई गई थी। लोग बगैर किसी सबूत और तहकीक के अपने जहरीले अल्फाज से इनका दिल छलनी कर रहे थे। हरमैन ने आंखों में आंसू लिए ये मंजर देखा था। यह अचानक से क्या हो गया था? इसकी छोटी सी दुनिया जो इसके लिए जन्नत थी एकदम से जैसे उजड़ गई थी। बाबा, इसे बेख्तियार अपने वाहिद सहारे अपने वालिद को पुकारते हुए इनकी जानिब बढ़ना चाहा था, जब इसे सामने देखकर इनके बूढ़ी आंखों में बेबसी आ गई थी। चली जा यहाँ से, सियाह बख्त, भाग जा यहाँ। क्यों चली आई तू यहाँ? अपने वालिद के अल्फाज पर वो पत्थर हुई थी। तभी किसी ने इसे जोर से बाजू से पकड़कर धक्का दिया था। वो जमीन का हिस्सा बनी अपने से चंद कदम की दूरी पर बैठी अपने बाप को देखे लगी, जिनकी आंखों में बेबसी थी, अफसोस था और यहाँ से निकल जाने की इल्तिजा थी। इसे खो देने का खौफ था। वो तब जख्मी सा मुस्कुरा दी। इसके बाबा आज बेबस हो गए थे। वो समझ गई थी कि आज वो इसे नहीं बचा पाएंगे। इस जालिम दुनिया से लोग इसके गिर्द जमा होते इसे लान तान करने लगे थे। तभी फिर किसी ने बेदर्दी से इसका बाजू झटक कर इसे खड़ा किया था। हरमैन ने पूरी कुव्वत लगाकर अपना बाजू आजाद करवाया और वहां से भागने लगी। लोगों ने इस पर पथराव शुरू कर दिया। वो जख्मी होने के बावजूद भी भागती रही। वो अपनी पूरी जान लगाकर भाग रही थी। इसके जूते कहीं पीछे ही रह गए थे। दुपट्टा एक किनारे से फट गया था। सर पर, चेहरे पर और पूरे वजूद पर जगह जगह जख्मों के निशान थे। वो लहू लहू होने के बावजूद भी रुकने के बजाय भागती ही जा रही थी। ना रास्ते का पता था, ना मंजिल का तयन। वो बस यहाँ से भाग जाना चाहती थी और वो भाग रही थी। अपना चेहरा छुपाए वो भागते हुए कोई पागल मालूम हो रही थी। लोग इसे तरहम भरी निगाहों से देख रहे थे, जबकि इसे अपने इर्द गिर्द मौजूद तमाम लोग खुद पर हंसते हुए महसूस हो रहे थे। इसकी आंखें अब खुश्क हो गई थी, गला बैठ गया था। वो मर जाना चाहती थी, वो खत्म हो जाना चाहती थी, मगर न जाने क्यों इतना सब हो जाने के बावजूद भी इसे मौत नहीं आ रही थी।
وہ مسلسل بھاگتے ہوئے اب تھک کر آہستہ آہستہ چلنے لگی تھی۔ وہ کہیں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکی تھی، گویا رکے گی تو پتھر ہو جائے گی۔ صبح سے شام ہونے کو آئی تھی۔ چلتے چلتے وہ ایک انجان اور سنسان علاقے میں آ گئی تھی۔ وہاں نہ جانے کہاں سے کچھ اوباش لڑکے اس کے پیچھے لگ گئے تھے۔ اس نے پھر بھاگنا چاہا مگر ننگے پاؤں مسلسل بھاگنے اور چلنے کے باعث اس کے پاؤں اب باقاعدہ چھل کر زخمی ہو چکے تھے۔ ان میں سے خون رسنے لگا تھا، اس لیے وہ بہت چاہنے کے باوجود بھی زیادہ نہیں بھاگ سکی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ان لڑکوں نے اسے پیچھ سڑک پر ہی دبوچ لیا تھا۔ وہ خوف سے بری طرح چیخنے لگی تھی۔ ارد گرد بس جھاڑیاں تھیں، آبادی کی دور دور تک کوئی آثار نہ تھے۔ سڑک بھی بالکل خالی اور سنسان پڑی تھی۔ اس کی چیخ و پکار عرش ہلا گئی تھی۔ ابھی وہ لڑکے اسے کوئی نقصان پہنچاتے کہ اس سے پہلے ہی ان پر کسی گاڑی کی روشنی پڑی تھی۔ بیچ سڑک میں کسی لڑکی کو ان آوارہ لڑکوں کے بیچ پھنسا دیکھ کر وہ شخص تیزی سے گاڑی سے اتر کر نیچے اترا تھا۔ وہ لڑکے شاید نشے میں تھے اور مقابل داؤ پیچ میں ماہر معلوم ہوتا تھا۔ اس کے 2-4 مکے لاتوں پر ہی وہ ڈر کر وہاں سے بھاگ گئے تھے۔ وہ نوجوان اب اس لڑکی کی جانب متوجہ ہوا تھا جو اوندھے منہ گری پڑی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ مقابل نے سنجیدہ گھمبیر آواز میں اسے آواز دیتے ہوئے کہا۔ اس لڑکی نے بمشکل سر ہلاتے ہوئے اپنا پھٹا ہوا دوپٹہ اپنے گرد کستے ہوئے وہیں سڑک پر ہی اپنے گھٹنوں کے گرد بازو باندھ کر اپنا سر ٹکا لیا۔ تو مقابل نوجوان جذب ہوا۔ یہ جگہ آپ کے لیے سیف نہیں ہے مس، یہاں اس طرح بیٹھیں گی تو پھر کوئی آ جائے گا۔ میرے ساتھ چلے، میں آپ کو آپ کے گھر پہنچا دوں گا۔ مقابل کی بات پر بھی وہ بے حس و حرکت بیٹھی رہی تھی جیسے جان ہی نہ ہو۔ سامنے کھڑا شخص اب تعصب سے اسے دیکھ کر رہ گیا۔ شاید کچھ دیر پہلے ہوئے واقعے کا اثر ہو گیا تھا اس کے دماغ پر۔ یہی سوچ کر اس شخص نے گھٹنوں میں سر چھپائے بیٹھی اس لڑکے کو بازو سے پکڑ کر اٹھایا تو اس کا چہرہ دیکھ کر وہ ساکت رہ گیا۔ سامنے کھڑی لڑکی کوئی اور نہیں، ہرمین تھی۔ مگر کیا واقعی یہ لڑکی ہرمین تھی؟ اس کا زخمی چہرہ و وجود، خون سے ننگے پاؤں، اجڑی بکھری حالت، یہ سب دیکھ کر ایک بار تو وہ سنگدل بھی ساکت رہ گیا جس نے اسے اس حال میں پہنچایا۔ سامنے کھڑا میر حسام اسے دیکھ کر بے اختیار چند قدم دور ہوا تھا۔ وہ اپنے حواسوں میں نہیں لگ رہی تھی۔ حسام اسے دیکھ کر عجیب سی کشمکش کا شکار ہوا۔ وہ اسے اس حال میں دیکھ کر خوش ہونا چاہتا تھا لیکن ہو نہیں پا رہا تھا۔ آج اگر یہ لڑکے اس کے ساتھ کچھ کر دیتے تو کیا ہوتا؟ اس کا ذمہ دار کون ہوتا؟ یہ سوچ کر اس شخص کو جھرجھری سی آئی تھی۔ اس کا دماغ کہہ رہا تھا کہ اسے یہیں چھوڑ دے تاکہ اس کا بدلہ پورا ہو، مگر اس کے ضمیر کو یہ گوارا نہ تھا کہ کچھ دیر پہلے رونما ہونے والے واقعے کے باوجود بھی وہ اسے یہاں چھوڑ جائے۔ بالآخر وہ خاموشی سے اسے بازو سے پکڑ کر اپنی گاڑی کی جانب بڑھا تھا۔ اسے فرنٹ سیٹ پر پٹخ کر وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر آیا تھا۔ جبڑے بھینچ کر وہ خاموشی سے ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ اسے بٹھا تو لیا تھا گاڑی میں لیکن اب سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے کہاں چھوڑے۔ وہ صحیح کہتی تھی۔ وہ اپنی ہی سوچوں میں مگن تھا جب اچانک اس کی آواز پر وہ متوجہ ہوا۔ وہ سامنے ونڈو اسکرین پر کسی غیر میرائی نقطے پر نظریں جمائے بول رہی تھی۔ میر حسام کو اس کی ذہنی حالت پر شبہ ہوا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ ہم دونوں دوستیں تباہ ہو جائیں گی۔ اس نے صحیح کہا تھا۔ پہلے اس نے انم کو اور پھر مجھے تباہ کر دیا۔ اس نے صحیح کہا تھا۔ اس نے سب تباہ کر دیا۔ اس کی ذہنی کنڈیشن واقعی ٹھیک نہیں تھی۔ وہ کسی کیفیت میں بول رہی تھی۔ اس کے الفاظ پر میر حسام نے گاڑی ایک جھٹکے سے روکی تھی۔ انم؟ کون انم؟ مقابل نے کپکپاتے لہجے میں پوچھا۔ اس نے تباہ کر دیا مجھے اور انم کو۔ اس نے جیسے سنا ہی نہیں تھا۔ وہ اپنی ہی دھن میں اب بھی بول رہی تھی جبکہ میر حسام پر جیسے کسی نے کھولتا ہوا لاوا الٹ دیا ہو۔ وہ یہ کیا بول رہی تھی؟ وہ کس کی بات کر رہی تھی؟ کس نے تباہ کیا تھا انم؟ اور اسے کیا وہ خود نہیں تھی؟ اس کی بہن انم کو نشے کی لت لگانے والی، اس کی زندگی تباہ کرنے والی حسام کو کچھ بہت غلط ہو جانے کا احساس بری طرح ستانے لگا۔ ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ کالج کے پرنسپل اور انم کی تمام کلاس فیلوز نے خود ہرمین کے خلاف گواہی دی تھی کہ اسی نے انم کو اس دلدل میں پھنسایا ہے۔ کون تھا وہ جس نے تم دونوں کو تباہ کیا؟ حسام نے اب کی بار ضبط کھوتے ہوئے اس لڑکی کا بازو جھنجھوڑ کر پوچھا تھا۔ ساشا۔ مقابل کے لبوں سے نکلنے والا نام سن کر وہ چونکا تھا۔
साशा, वो तो इसकी कजन थी जो कि अनम ही के कॉलेज में सीनियर थी। मगर वो ऐसा क्यों और कैसे कर सकती थी? वो तो अनम से बिल्कुल बहनों जैसे मोहब्बत करती थी। लेकिन उस लड़की की हालत इस वक्त ऐसी नहीं थी कि वो कोई झूठ बोलती, और फिर वो तो उसे जानती ही ना थी कि इसके सामने कोई ड्रामा कर सकती। इसे शिद्दत से एहसास हो रहा था कि इससे कहीं गलती हो गई थी। वो जो सोच रहा था कि इसे किसी आबादी के पास उतार देगा, अब इसे शहर से दूर अपने एक फार्म हाउस में ले आया था। इसे वहां छोड़कर वो खुद बेचैनी से अपने खास आदमी को साशा की तमाम साबका सरगर्मियों और इसके बारे में हर छोटी से छोटी मालूमात निकालने का हुक्म दे चुका था। हरमैन एक बहुत ही ज़हीन और काबिल स्टूडेंट थी। इसके वालिद एक ड्राइवर थे और वालिदा का कुछ अरसे पहले ही इंतकाल हो गया था। इसका दाखिला स्कॉलरशिप पर शहर के सबसे अच्छे कॉलेज में हुआ था, जहाँ पर ज़्यादातर अमीर ज़ादियाँ ही पढ़ती थीं। वहीं पर इसकी मुलाकात अनम से हुई थी, जो कि अमीर होने के बावजूद भी बहुत ही नरम दिल और प्यारी सी लड़की थी। दोनों में ही बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। इन्हीं के कॉलेज में अनम की एक कजन साशा भी पढ़ती थी, जो बज़ाहिर तो अनम से बहुत मोहब्बत से पेश आती थी, मगर दिल में इसके लिए बुग़्ज़ रखती थी। हरमैन को न जाने कैसे साशा पर शक हो गया था। इसे इसका रवैया बहुत अजीब और बनावटी सा लगता था। इसने दबे दबे अल्फाज में अनम को इससे दूर रहने का इशारा किया, मगर अनम अपने भोलेपन में इसकी बातों को वहम गिरदानती रही थी। इस दिन एक दिन हरमैन ने साशा को किसी से बात करते हुए सुना, जिसमें वह अनम के खिलाफ जहर उगल कर इसे तबाह करने का बता रही थी। इसके नापाक अज़ाइम सुनकर हरमैन खौफज़दा होकर वहां से निकलने लगी, मगर साशा इसे देख चुकी थी। अब साशा भी खुलकर इसको सामने से धमकी दे गई थी कि वो इन दोनों को तबाह कर देगी, जिस पर वो बुरी तरह खौफज़दा हुई थी। इसने अनम को ये सब बताया, मगर अनम को साशा पर अंधा यकीन था, और इसी यकीन का फायदा उठाकर इसने आहिस्ता आहिस्ता इसे ड्रग्स का आदी बना दिया। हरमैन ने बहुत कोशिश की कि अपनी दोस्त को इस सब से बचा सके, मगर ऐसा मुमकिन न हो सका। अनम का भाई मीर हसाम, जो कि आला तालीम के लिए अब्रॉड में रहता था, जब वो वापस आया तो इसकी मासूम बहन पूरी तरह इस दलदल में डूब चुकी थी। वो जानता था इस बहन बहुत नासमझ और मासूम थी। यकीनन किसी ने इसे इस दलदल में फंसाया था। साशा से इसे पता चला कि वो सारा दिन अपनी एक क्लास फेलो हरमैन के साथ रहती थी। इसके बताने पर मीर हसाम ने कॉलेज में तहकीक करवाई तो प्रिंसिपल समेत इनकी क्लास की लड़कियों ने भी हरमैन के खिलाफ गवाही दी कि इसका किरदार बहुत मशकूक था, और वो ही हर वक्त अनम को वरगलाती रहती थी। फिर वो एक लोअर क्लास से ताल्लुक रखती थी, और पैसों की खातिर अनम की जिंदगी तबाह कर देना इसके लिए कोई मुश्किल ना था। इन तमाम बातों पर यकीन करते हुए मीर हसाम के अंदर इस लड़की के लिए नफरत और अदावत की आग जल उठी थी। इसने सोच लिया था वो इसे हर हाल में तबाह व बर्बाद कर देगा। साशा ने इस कदर शातिराना खेल रचाया था कि वो दोनों दोस्तें ही इसकी लपेट में आ गई थी। कुछ ही देर में इसके आदमी ने तमाम मालूमात मीर हसाम के गोश गुजार की थी। साशा के बहुत से मशकूक लोगों और गैंग से ताल्लुकात थे। इसका बाप कॉलेज का ट्रस्टी था, जिसकी वजह से तमाम मैनेजमेंट इसके खिलाफ बोलने से डरती थी। इसने फन के लिए कितनी ही मासूम लड़कियों की जिंदगी बर्बाद की थी। इसकी मशकूक हरकत जानने के बाद किसी शक व शुबा की गुंजाइश ही नहीं बचती थी। इस सब के पीछे साशा ही थी। इसकी बहन की जिंदगी बर्बाद करके किसी मासूम पर अपना सारा इल्जाम डालकर उसे फंसा दिया था। तमाम हकीकत जानकर मीर हसाम के पूरे वजूद में बेचैनी सरायत कर गई थी। ये इसे क्या हो गया था? ये क्या कर दिया था इसने? एक बेगुनाह मासूम लड़की की जिंदगी खराब कर दी थी। एक पाकीज़ा लड़की की इज्जत दागदार की इसकी मासूमियत रोंदी थी। अगर कल वो वहां ना पहुंचता तो इसकी वजह से शायद वो लड़की अपनी इज्जत भी खो बैठती। इसका वजूद गहरे पछतावों में घिरता जा रहा था। जो कुछ वो कर चुका था, अब इसे खुद अपने आप से नफरत महसूस हो रही थी। खुद में और साशा में से कोई फर्क नजर नहीं आ रहा था। और जिस बहन की खातिर उसने ये सब किया था, अगर उसे पता चल जाता कि उसके भाई ने उसकी दोस्त की जिंदगी बर्बाद कर दी तो क्या होगा? वो अपनी पेशानी मसलते हुए मुसलसल बेचैनी से अपना पाँव हिला रहा था। इसके अंदर हिम्मत ही नहीं हो रही थी इस मासूम लड़की का सामना करने की, जो इसकी वजह से आज इस हाल में पहुंच गई थी। वो तो जानती भी ना थी कि इसके साथ ये सब क्यों हुआ था। न जाने इसके साथ क्या सलूक किया गया था, जो वो इस हाल में यूं इस सुनसान इलाके में पाई गई थी। क्या इसके बाप और मोहल्ले वालों ने इसे वहां से निकाल दिया था? वो अपने अंदर बहुत हिम्मत जमा करता हुआ इसके कमरे के बाहर आया था। हल्का सा दरवाजा खोला तो अंदर से आती आवाजों पर इसका दिल डूब के उभरा था। या रब्बी, मेरा आपके सिवा कोई नहीं है।
میں جانتی نہیں یہ سب کس نے کیا میرے ساتھ، مگر آپ تو جانتے ہیں میں بہت کمزور اور بے بس ہوں، مگر آپ تو قوی ہیں، مجھے اس حال میں پہنچانے والوں کو بھی ایسے ہی تباہ کرنا۔ باربی، جیسے میں تباہ ہو رہی ہوں، رحم کر مجھ پر یا رب رحم۔ میں اپنا معاملہ آپ کے سپرد کرتی ہوں، بلا شبہ آپ بہتر انصاف کرنے والے ہیں۔ اس معصوم لڑکی کی آنکھوں میں جیسے عرش ہلا دینے کی طاقت تھی، یہ آوازیں میر حسام کو بھی سر تا پیر ہلا گئی تھی۔ خوف خدا اسے اس کے پورے وجود پر لرزہ طاری ہو گیا تھا۔ اس نے ہمت کر کے ہلکا سا دروازہ وا کرتے اندر نظر دوڑائی تو سامنے ہی سے وہ لڑکی زمین پر اپنے ہاتھ اپنے رب کے سامنے پھیلائے بیٹھی نظر آئی تھی۔ حجاب اسٹائل میں لپیٹے دوپٹے میں اس کا زخموں سے بھرا معصوم چہرہ دیکھ کر میر حسام ساکن ہو گیا تھا۔ اس کا دل یکدم سے کسی انجانے احساس سے دھڑکا تھا۔ وہ چہرہ جیسے اس ایک لمحے میں اس کے دل کی اٹھاں گہرائیوں میں اترا تھا۔ محبت الہام بن کر اتری تھی۔ اس کا دل اس سے ہی دغا کر چکا تھا۔ ایک لمحے کا کھیل تھا اور اس ایک لمحے میں اس کا دل کسی اور کا اسیر ہو گیا تھا۔ وہ خوبرو نوجوان اس وقت کسی ہارے ہوئے جواری کی مانند شکست خوردہ سا لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ اس کا دل اس لڑکی کا اسیر ہو گیا تھا جس کی زندگی اس نے کل رات برباد کی تھی۔ کیا وہ لڑکی اسے اپنائے گی؟ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد کیا وہ اسے ایک موقع دے گی؟ اس کی محبت قبول کرے گی؟ یہ وہ سوالات تھے جو اس کے رگ و پے کو ایک اندیکھی آگ میں جھلسا رہے تھے۔ نہیں، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ میں اسے اپنے پاس اپنی محبت کے حصار میں قید کر لوں گا۔ میں اسے یہاں سے بہت دور لے جاؤں گا، اپنی دنیا میں، جہاں اسے کبھی سچ کا پتہ نہ چلے گا۔ وہ دیوانگی کے عالم میں بڑبڑاتے ہوئے اپنے سر پر مٹھیاں بنا کر ہلکے ہلکے مارنے لگا تھا۔ سر، میڈم نے ایک لقمہ بھی حلق سے نہیں اتارا، وہ بس گمسم سی حالت میں بیٹھی ہیں، کھانا ویسے کا ویسے پڑا ہے۔ میٹ کی بات پر اس نے بے چینی سے پہلو بدل کر لب بھینچے تھے۔ وہ ایک بار پھر ہمت کرتے ہوئے دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے کمرے کی جانب آیا تھا۔ ہلکی سی دستک دے کر وہ کچھ دیر انتظار کرتا رہا تھا، مگر اندر سے آنے والی گھمبیر خاموشی پر وہ گھبرا کر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ سامنے ہی وہ معصوم سی لڑکی کسی مرجھائے ہوئے پھول کی مانند بے رنگ سی بیٹھی تھی۔ مقابل میں گلا کھنکھار کر اسے متوجہ کرنا چاہا، مگر وہ ہنوز ساخت و جامت بے جان سی بیٹھی رہی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر لگ رہا تھا کہ جیسے اس میں زندگی کی رمق ختم ہو گئی ہو۔ کیا وہ اتنا سب ہونے کے بعد اسے زندگی طرف واپس لا پائے گا؟ یہ خیال اس کے دل پر بجلی کی مانند گرا تھا۔ اس نے اذیت سے آنکھیں میچ کر کھولتے اس لڑکی کو دیکھا اور پھر گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ تم ٹھیک ہو؟ وہ میر حسام جس کی زبان ملک کے بڑے بڑے امرا کے سامنے کبھی نہ لڑکھڑائی تھی، آج اس نازک سی لڑکی سے ہم کلام ہوتے ہوئے لڑکھڑا گئی۔ کیا ایک احسان کریں گے مجھ پر؟ ہرمین نے ٹرانس کی سی کیفیت میں کہا تو مقابل دھڑکتے دل کے ساتھ اس کا حسین مگر زخمی چہرہ دیکھنے لگا، جس پر اس نے میٹ کو مرہم بھی نہیں لگانے دیا تھا۔ بولیں، مجھ سے جو ہو سکا میں کروں گا۔ وہ کہنا چاہتا تھا کہ تمہارے لیے تو میری جان بھی حاضر ہے، بے بس ایک بار مانگ کر تو دیکھو، مگر الفاظ لبوں پر آ کر پلٹ گئے تھے۔ وہ بمشکل یہی الفاظ بول سکا تھا، مجھے اس زندگی کے بوجھ سے آزاد کر دیں، مجھ سے مزید نہیں اٹھایا جاتا ہے اس بوجھ، جیسی زندگی کا بار خدا میری اذیت کم کر دیں، مجھے مار دیں۔ خشک آنسوؤں کے ساتھ وہ اسپاٹ انداز میں بولتی اس کے آگے ہاتھ جوڑ گئی تھی۔ اس کے صفاک الفاظ پر مقابل کا دل تڑپ اٹھا تھا۔ وہ اذیت بھرے تاثرات چہرے پر سجائے اسے دیکھنے لگا تھا۔ وہ لڑکی جتنی آسانی سے یہ بات کر گئی تھی، مقابل کے لیے اسے برداشت کرنا اتنا ہی مشکل ہو گیا تھا۔ وہ لڑکی جو اس کے لیے روح حیات بن گئی تھی، وہ اس کے سامنے بیٹھی موت کی بھیک مانگ رہی تھی۔ اس وقت میر حسام کا شدت سے دل چاہا کہ خود کو شوٹ کر لے، جو کچھ اس معصوم کے ساتھ کیا تھا، اس کے بعد موت سے کم سزا تو ہونی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اس لڑکی کا موت کی تمنا کرنا ہی اس حسین نوجوان کو مار گیا تھا۔ وہ لڑکی اب اسے پر امید ہو کر سوالیہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، مگر مقابل تو ان جواب طلب کرتی نگاہوں پر ہی ہزاروں موتیں مرا تھا۔ ہر مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل ہوتا ہے، آپ کے مسئلے کا بھی حل ضرور ہوگا، آپ مایوس مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مقابل نے بمشکل خود پر قابو پاتے ہوئے دھیمے شکست خوردہ انداز میں کہا، میری زندگی میں کبھی کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، کیونکہ میں سیاہ بخت ہوں، میری زندگی میرے نصیب میں سیاہی لکھی ہے۔ وہ اب بھی کسی غیر مرائی نقطے کو گھورتے ہوئے بولی تھی،
کیوں؟ ایسا کیا ہوا ہے آپ کی زندگی میں؟ مقابل نے تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اپنا درد باہر نکال دے، رو کر چیخ چلا کر وہ اس صدمے سے، اس ٹرانس سے نکلے، تبھی تو نہ چاہتے ہوئے بھی یہ موضوع چھیڑ بیٹھا تھا۔ پتہ نہیں، مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ یوں اچانک کیا ہوا ہے۔ کیا یہ ایک ڈراؤنا خواب ہے، یا وہ زندگی جو پہلے میں جیتی تھی وہ کوئی اور خواب تھا؟ مجھے نہیں پتا۔ اس کے کھوئے ہوئے انداز پر مقابل کے وجود میں اذیت کسی سلو پوائزن کی مانند سرایت کرنے لگی تھی۔ اس لڑکی کی کنڈیشن واقعی ٹھیک نہیں تھی۔ آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ آپ کا کوئی اپنا نہیں ہے۔ میں بھی آپ کی طرح اکیلا ہی ہوں۔ کیوں نہ ہم ایک دوسرے کے ہو جائیں؟ نکاح کریں گے مجھ سے؟ میر حسام نے اپنے ضمیر کو کچلتے ہوئے نگاہیں چرا کر اس سے پوچھا تھا۔ اس لڑکی کی ذہنی حالت ابتر ہو گئی تھی۔ اس حادثے سے اس کا ذہن بری طرح متاثر ہوا تھا۔ وہ اس وقت اپنے حواسوں میں نہیں لگ رہی تھی۔ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ اسے اپنا لے۔ اگر وہ ٹھیک ہو گئی تو شاید وہ اسے ہمیشہ کے لیے کھو دے گا۔ اس کو پانے کی چاہ میں وہ خود غرض ہو گیا تھا۔ اس کی اس کنڈیشن کا فائدہ اٹھا کر وہ اسے اپنا لینا چاہتا تھا تاکہ پھر کہیں دیر نہ ہو جائے۔ آپ کیوں مجھ جیسی بد کردار لڑکی سے شادی کریں گے؟ کیا آپ کو نہیں پتا کہ میں نے رات ایک ہوٹل کے بند کمرے میں ایک غیر مرد کے ساتھ؟ وہ حیرانی سے اسے دیکھ کر پوچھ ہی رہی تھی جب اس کی بات پر مقابل اپنا ضبط کھوتا بے بسی سے اسے ٹوک گیا تھا۔ شرمندگی کے مارے اس کا برا حال ہو گیا تھا۔ اس لڑکی کی باتوں پر ایک بار پھر مر جانے کا جی چاہا تھا۔ خاموش، پلیز خاموش ہو جاؤ۔ مقابل کی آواز میں التجا اور لہجے میں بے بسی تھی۔ مجھے کوئی فضول بات نہیں سننی۔ تم بس یہ بتاؤ، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میں وعدہ کرتا ہوں تمہاری تمام تکلیفوں کا مداوع کروں گا۔ بس ایک بار مجھ پر یقین کرو۔ وہ کانپتے لہجے میں اسے ٹوکتا، آخر میں پھر التجا کر گیا تھا۔ مقابل کے انداز پر ہرمین اسپاٹ نظروں سے اسے دیکھتے نہ سمجھی سے کندھے اچکا گئی تھی۔ وہ اس وقت سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے محروم تھی۔ ٹھیک ہے، میں نکاح کا انتظام کرتا ہوں۔ تمہیں بس مولوی صاحب کی بات پر سر ہلانا ہے، اس کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میر حسام نے بے صبری سے اسے دیکھتے ہوئے کسی بچے کی مانند سمجھایا۔ ہرمین اب بھی اسے اسپاٹ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ٹھیک ہے نا؟ میر حسام نے اسے ساخت دیکھ کر بازو سے ہلا کر پوچھا تو وہ کسی ٹرانس کسی کیفیت میں بغیر سوچے سمجھے سر ہلا گئی تھی۔ کچھ ہی دیر میں میر حسام نے ایک مولانا کو بلوا کر سادگی سے نکاح کی رسم ادا کر لی تھی۔ اس کی توقع کے عین مطابق ہرمین نے کوئی پس و پیش نہیں کی تھی۔ نکاح ہونے کے بعد ہرمین جہاں ویسے ہی گمسم سے بیٹھی تھی، وہیں پر میر حسام کا دل خوشی سے بلیوں اچھل رہا تھا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس نے پوری دنیا فتح کر لی ہو۔ وہ دھڑکتے دل سے دوبارہ اس کے کمرے میں داخل ہوا تو بڑا مسرور تھا۔ اس کی محبت اس کی ملکیت بن چکی تھی۔ اسے تو خوش ہونا ہی تھا، جبکہ ہرمین کی حالت میں کوئی خاص فرق نہیں آیا تھا۔ وہ اب بھی جو کی تو بیٹھی تھی۔ کمرے میں آتے ہی اس نے سب سے پہلے فرسٹ ایڈ باکس نکالا تاکہ اس کے زخموں پر مرہم رکھے جو کب سے اسے اذیت میں مبتلا کر رہے تھے، مگر اس پر حق نہ ہونے کی وجہ سے ضبط کرنے پر مجبور تھا۔ اس نے روئی پر محلول ڈال کر اس کی پیشانی کا زخم صاف کرنا چاہا تو وہ اس کا ہاتھ روک گئی تھی۔ انہیں ایسے ہی رہنے دیں، میں نہیں چاہتی کہ یہ ٹھیک ہو۔ ہرمین کی بات پر اس نے ضبط سے اسے دیکھا۔ مگر کیوں؟ میر حسام نے احتجاجی نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ یہ اذیت کم ہو اور میرے رب کو ان ظالموں پر رحم آئے جنہوں نے یہ سب کیا ہے۔ اس کے الفاظ میر حسام کو اندر تک ہلا گئے تھے۔ وہ کتنی دیر کچھ بول نہیں پایا تھا۔ تم کیوں ظالموں کی خاطر خود پر ظلم کر رہی ہو؟ میں نے کہا نا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میر حسام نے بڑی مشکل سے خود پر قابو پاتے ہوئے اسے بالا خیر بہلا پھسلا کر اس کے زخموں پر مرہم لگایا تھا، اور اس کے ہر ایک زخم پر مرہم رکھتے ہوئے اس مضبوط مرد کا دل خون کے آنسو رویا تھا۔ اس کے زخم دیکھ کر وہ بڑی مشکل سے خود کو سنبھال رہا تھا۔ اذیت اس قدر تھی کہ لگ رہا تھا کہ کسی بھی وقت جان نکل جائے گی۔ اس کے بعد حسام نے بمشکل اس کو کھانا کھلایا تھا۔ اس لڑکی کی ذہنی حالت بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے میر حسام نے اپنے فارم ہاؤس پر ماہر سائیکریٹسٹ کی ایک ٹیم بلوائی تھی، جنہوں نے ہرمین کا چیک اپ اور اس کیس ڈیپلی اسٹڈی کر کے صاف الفاظ میں کہا تھا کہ اس کے دماغ کی کچھ نروز اچانک صدمے کے باعث ٹھیک سے فنکشن نہیں کر رہی۔ اگر اسے جلدی نارمل نہ کیا گیا تو اس کا نروس بریک ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ اس کی کنڈیشن ایسی تھی کہ اسے کسی بھی طرح کی میڈیسن دینا نقصان دہ ثابت ہو سکتا تھا۔ اسے اس وقت کاؤنسلنگ کی ضرورت تھی۔ اسے نارمل کرنے کی ضرورت تھی۔
یہ سب جان کر میر حسام بہت پریشان ہو چکا تھا۔ ایک طرف اس کی پیلس میں اس کی بہن زیر علاج تھی، تو اب دوسری جانب اس کی محبت، اس کی بیوی کی زندگی خطرے میں تھی۔ یہ اس نے کیا کر دیا تھا؟ اپنے بدلے اور نفرت میں وہ اس کے اپنے لیے حالات مزید مشکل بنا چکا تھا۔ ڈاکٹر کے مطابق اس وقت اسے کسی اپنے کی ضرورت تھی، کوئی ایسا جو اس کے لیے ضروری ہو، جسے دیکھ کر اس کے دماغ ریاکٹ کرے۔ میر حسام کو اس کے والد کا خیال آیا تھا۔ اس نے فوراً چند آدمیوں کو ہرمین کے گھر بھیجا تھا، مگر آگے سے جو خبر ملی تھی اسے سن کر وہ مزید پریشان ہو گیا، کیونکہ اس کے والد بے ہوش حالت میں گھر میں پائے گئے تھے۔ میر حسام کے حکم پر اس کے آدمی انہیں ہسپتال لے گئے تو پتہ چلا کہ ان کو ہارٹ اٹیک آیا ہے۔ وہ زیر علاج تھے، ان کی کنڈیشن زیادہ اچھی نہیں تھی، اور میر حسام کو اپنے ہاتھ سے سب کچھ نکلتا محسوس ہو رہا تھا۔ اگر اس کے والد کو اس سب کی وجہ سے کچھ ہو گیا تو کیا ہوگا؟ اس رات میر حسام نے اپنے رب کے حضور صرف سجود ہوتے ان سے اپنے محبت کی اور اس کے بابا کی زندگی مانگی تھی۔ وہ سب کچھ پہلے جیسا کرنا چاہتا تھا، مگر یہ سب کچھ اتنا آسان نہیں تھا۔ 24 گھنٹے دیکھتے ہی دیکھتے گزر گئے تھے۔ ہرمین کی حالت ویسی ہی تھی، اور ہر گزارتا لمحہ اسے موت کے قریب کر رہا تھا، اور میر حسام کو اپنی زندگی کی ڈور ہاتھ سے نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے والد کو اب تک ہوش نہیں آیا تھا۔ ان کی حالت کافی کریٹیکل تھی، اس لیے اب اسے ہرمین کو نارمل کرنے کے لیے کوئی اور راستہ نکالنا تھا۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ دوسرا طریقہ تھوڑا رسکی اور ہرمین کے لیے اذیت ناک ثابت ہوگا، مگر اسے بچانے کے لیے یہ ضروری تھا۔ ڈاکٹر کے مطابق اسے اس حادثے کے متعلق دہرا کر وہ سب یاد کروانا تھا تاکہ وہ کچھ ریاکٹ کرے۔ میر حسام نے ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق ٹی وی آن کرتے ہرمین کو سامنے بٹھا کر اسے وہ ویڈیو دکھائی تھی، جس میں وائرل ہونے والے ہوٹل کلپ اور میڈیا پر چلنے والی وہ نشریات، جن میں میڈیا پر اس کے کردار پر انگلی اٹھائی جا رہی تھی۔ جیسے جیسے ویڈیوز چلتی جا رہی تھی، سامنے چندے مناظر دیکھ کر ہرمین کی رنگت سفید پڑنے لگی تھی۔ اچانک ہی وہ چیخنے لگی تھی۔ اس کے ذہن کے پردوں پر وہ تمام منظر عیاں ہوئے تھے، وہ تمام واقعات جو اس کے ساتھ پیش آئے تھے۔ اس کی حالت دیکھ کر میر حسام تڑپ کر اس کی طرف بڑھا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ میر حسام نے اسے سنبھالنے کی کوشش کی، مگر اس میں بری طرح ناکام رہا۔ وہ بری طرح روتے روتے اچانک بے ہوش ہوئی تو میر حسام کو اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ ڈاکٹرز نے چیک اپ کے بعد اسے تسلی دی تھی۔ ان کے مطابق ہرمین اب خطرے سے باہر تھی، مگر اسے پینک اٹیک آ سکتے تھے، اور اس سب کے بعد اسے سنبھالنا اور پرسکون کرنا کافی مشکل تھا۔ مگر اب اسے سکون اور ادویات دے کر نارمل کیا جا سکتا تھا، کیونکہ اس مائنڈ اب صحیح سے فنکشن کرنے لگا تھا۔ ہوش میں آنے کے بعد ہرمین روتے ہوئے بابا بابا پکارنے لگی تھی۔ اپنے والد کا شکست خوردہ چہرہ یاد کر کے اس کے آنسوؤں میں ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ وہ بار بار اپنے بابا کے پاس جانے کی ضد کر رہی تھی، جس پہ میر حسام نے بڑی مشکل سے اسے ڈیل کیا تھا، کیونکہ اس کے بابا ابھی تک ہوش میں نہیں آئے تھے۔ ہرمین کی حالت کچھ دن ایسی ہی رہی تھی۔ وہ اٹھتے ساتھ ہی رونا شروع کر دیتی، زور زور سے چیخنے لگتی، کبھی اپنے بابا کو پکارتی، کبھی اپنے مجرموں کو بددعائیں دیتی، اور کبھی روتے روتے حواس کھو کر بے ہوش ہو جاتی۔ آہستہ آہستہ اسے صبر آنے لگا تھا۔ اس کا ذہن اس حادثے کو قبول کرنے لگا تھا۔ حسام کی مسلسل کیئر اور کاؤنسلنگ سے وہ اب پہل کر چپ ہو جایا کرتی تھی۔ حسام کی زندگی ان دنوں گھن چکر بن گئی تھی۔ دن میں ہرمین کو دواؤں کے زیر اثر رکھا جاتا تھا۔ وہ دن بھر سکون اور ادویات کے زیر اثر سوئی رہتی تھی، اس لیے اس کا دن اپنے مینشن میں اپنی بہن انم کے پاس گزرتا، جس کا ٹریٹمنٹ مسلسل جاری تھا۔ نشہ نہ ملنے کے باعث وہ پاگلوں کی طرح خود نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی تھی اور بری طرح پینک کرنے لگتی تھی۔ دن اس کے پاس گزار کر رات کو وہ ہرمین کے ساتھ جاگتا تھا، جو کہ اب کبھی کبھی خاموش رہتی تھی، اور کبھی کبھار پینک اٹیک کے باعث اس کی طبیعت بگڑ جاتی تھی۔ اس کے علاوہ ہسپتال میں زیر علاج ہرمین کے والد کو دیکھنے کے لیے اس کے ہسپتال میں بھی روز چکر لگتا تھا۔ انم کی کنڈیشن میں کچھ سدھار آنے لگا تھا، جبکہ دوسری جانب ہرمین کی حالت بھی پہلے سے کافی بہتر ہو رہی تھی۔ وہ اب میر حسام کے ساتھ لگ کر کچھ وقت کے لیے وہ خوفناک یادیں بھول جاتی تھی۔ میر حسام کی محبت اور توجہ سے اس کی طبیعت میں کافی بہتری آئی تھی۔ وہ شخص ہر وقت اپنی نرمی اور محبت سے اس کو خود میں الجھائے رکھتا تھا۔ مقابل کی اتنی محبت پر ہرمین کا دل بھی اس شخص کی جانب متوجہ ہونے لگا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اب حسام سے مانوس ہونے لگی تھی، اس کی موجودگی میں تحفظ و سکون محسوس کرنے لگی تھی۔
اس کے دل کی کیفیت بدل رہی تھی۔ میر حسام نے اسے خود سے الجھا کر ان تمام تلخ یادوں کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ اس کے پلان کے مطابق اس کی محبت میں ڈوبتی، اس کی عادی بنتی جا رہی تھی۔ میر حسام کی خوبصورت محبت بھری دنیا میں اسے سب کچھ بھولنے لگا تھا۔ میر حسام نے زبیر لاشاری کو ڈرا دھمکا کر ہمیشہ کے لیے خاموش کروا دیا تھا۔ اس کے نزدیک وہی تھے جو اس کے راز سے واقف تھے۔ اس سب میں وہ ساشا والا معاملہ بالکل فراموش کر گیا تھا۔ اپنی بہن اور بیوی کے ساتھ لگ کر وہ ارد گرد کے تمام معاملات بس پشت ڈالے ہوئے تھا۔ سب کچھ معمول کے مطابق چل رہا تھا۔ وہ صبح ہرمین کو اپنے ہاتھوں سے ناشتہ کروا کر اسے آفس قبول کر انم کے پاس آ جاتا تھا۔ پورا دن اس کے پاس گزار وہ شام میں پھر ہرمین کے پاس آ جاتا تھا۔ ہرمین کو اس کی کیئر و محبت کی اب عادت ہو گئی تھی۔ مقابل نے اسے اتنی محبت دی تھی کہ وہ اب آہستہ آہستہ اس کی سنگت میں تمام تکلیف دہ باتیں بھولنے لگی تھی۔ اس دن بھی روز معمول کے مطابق حسام اسے اپنے ہاتھوں سے ناشتہ کروا کر وہاں سے نکل گیا تھا۔ ہرمین کمرے میں آرام کر رہی تھی۔ وہ دن میں زیادہ تر سوئی رہتی تھی۔ اس کی آنکھ پیاس کے احساس سے کھلی تھی۔ سامنے خالی جگہ دیکھ کر اس نے منہ بنایا تھا۔ وہ پانی لینے کی غرض سے نیچے آئی تو سامنے لاؤنج کے صوفے پر بیٹھی ساشا کو دیکھ کر وہ ساکت ہوئی۔ آنکھوں میں خوف و نفرت کے تاثرات واضح ہوئے تھے۔ وہ بھلا یہاں کیا کر رہی تھی؟ اس کے گھر میں، وہ بھی اس کے شوہر کے گھر میں؟ وہ سمجھ نہ سکی۔ ساشا جو موبائل میں مگن تھی، اچانک ہی نظر سامنے پڑنے پر وہ بھی چونکی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ساشا نے کھڑے ہو کر حقارت سے اسے دیکھ کر پوچھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ یہ میرا گھر ہے، ہرمین نے اسپاٹ انداز میں کہا۔ تو اس کی بات پر ساشا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تمہارا گھر؟ پاگل ہو گیا، یہ تو میرے کزن کا فارم ہاؤس ہے، ساشا نے استہزائیہ انداز میں نحوت سے کہا۔ وہ کس کی بات کر رہی تھی؟ کیا حسام کی؟ لیکن نہیں، ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ نہیں، یہ میرے شوہر کا فارم ہاؤس ہے، ہرمین نے بھی اسے گھورتے ہوئے جتایا۔ تو ساشا کچھ لمحے تو بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ او، تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ بے وقوف ہو۔ جس نے تمہیں اس حال میں پہنچایا، تم نے اسی سے شادی کر لی؟ ساشا نے خود پر قابو پا کر شاطرانہ انداز میں کہا۔ کیا مطلب تمہارا؟ ہرمین کا دل کسی انہونی کے احساس سے بری طرح دھڑکا تھا۔ کیا تمہیں نہیں پتا کہ اس رات تمہیں کمرے میں قید کر کے صبح میڈیا کے سامنے تمہیں بدنام کرنے والا میر حسام تھا؟ ساشا نے پلے فل انداز میں چال چلی تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم جھوٹ بول رہی ہو، ہرمین نے نفی میں سر ہلا کر گھبراتے ہوئے کہا۔ مجھ پر یقین نہیں تو اپنے اس باس سے رابطہ کر کے پوچھ لو کہ کس نے یہ کیا یہ سب۔ ساشا نے اس قدر یقین سے کہا تھا کہ ہرمین کو اس کے یقین سے خوف آنے لگا تھا۔ ہرمین نے مسٹر زبیر کو فون کیا تو پہلے تو وہ تھوڑا ہچکچائے اور پھر اپنے گلٹ کی وجہ سے اسے سب سچ بتا دیا۔ سچ جان کر اس کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کر گرا تھا۔ وہ بے جان سی ہو کر زمین پر گری تھی۔ اس کی سانسیں اکھڑنے لگی تھی۔ اسے شدید قسم کا پینک اٹیک آیا تھا۔ وہ یہ حقیقت برداشت نہیں کر پائی تھی۔ ساشا نے نفرت سے اسے زندگی کے لیے تڑپتے دیکھا تھا اور ٹانگ پہ ٹانگ جمائے سکون سے بیٹھ گئی تھی۔ تبھی وہاں آتی ایک ملازمہ یہ صورتحال دیکھ کر فوراً میر حسام اور باقی ملازموں کو فون ملانے بھاگی تھی۔ میر حسام کے حکم پر اس کے گارڈز نے ساشا کو پکڑ کر نیچے بیسمنٹ میں بند کر دیا تھا۔ میر حسام بھاگتے ہوئے حواس باختہ سا وہاں پہنچا تھا۔ سامنے ہی بیڈ پر وہ نازک جان لڑکی بے حس و حرکت پڑی تھی۔ اسے ملازماؤں نے کمرے تک پہنچایا تھا۔ اس کے ارد گرد ڈاکٹرز جمع تھے جو کہ میر حسام کی ایک کال پر اس سے پہلے ہی وہاں سے پہنچ چکے تھے۔ کافی مشکل سے ڈاکٹرز نے اس کی بگڑتی حالت پر قابو پایا تھا۔ اس کی طبیعت سنبھلتے ہی ڈاکٹرز نے مختلف ہدایات دیتے ہوئے رخصت لے لی تھی۔ ہرمین کو ہوش آیا تو آہستہ آہستہ اسے سب کچھ یاد آنے لگا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ وہ شخص جسے وہ اپنا مسیحا سمجھتی تھی وہی اصل ظالم تھا جس نے اس کے ساتھ یہ سب کیا تھا۔ یقیناً اب بھی یہ سب کرنے کے پیچھے اس کا کوئی مقصد ہوگا۔ اسے ہوش میں آتا دیکھ کر حسام اس کے قریب آیا تو اس کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت دیکھ کر اس کا دل ساخت ہوا تھا۔ کیوں کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ کیا قصور تھا میرا؟ مجھے لگا کہ آپ میرے مسیحا ہیں، آپ نے مجھے بچایا ہے، مجھے امان دی، تحفظ دیا، مگر در حقیقت وہ آپ ہی تھے جس نے مجھے اس جہنم میں جھونکا، میری زندگی برباد کی۔ اور اب بھی یقیناً آپ کا یہ اچھا بننا، محبت جتانا، کیئر کرنا کوئی کھیل ہوگا۔ ہرمین کی باتیں مقابل کے دل میں خنجر کی مانند پیوست ہوئی تھی۔ وہ اس کی محبت کو کھیل سمجھ رہی تھی۔ اس وقت خود کو ختم کرنے کا جی چاہ رہا تھا۔ اس جوان مرد کا
इसने सोचा था कि इसे कभी ये सच पता नहीं चलने देगा, मगर इसकी सोच, इसकी प्लानिंग सब नाकारा हो गई थी। मैंने वाक़ई वो ग़लीज़ खेल तरतीब दिया क्योंकि मुझे गुमराह किया गया था। मुझे बताया गया था कि मेरी बहन अनम की इस हालत की ज़िम्मेदार तुम हो। मैं गुस्से से पागल हो गया था, इसलिए ऐसा कदम उठा बैठा। लेकिन जब मुझे सच पता चला तो मेरा वजूद पछतावों में घिर गया था। मैं सब ठीक करना चाहता था, मगर तब तक बहुत देर हो गई थी। मैंने तुमसे निकाह मजबूरी या हमदर्दी में नहीं किया था, बल्कि मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई थी। मैंने दिल के हाथों मजबूर होकर तुम्हें अपनाया था। मैं खुद फरेबी हो सकता हूँ, मगर मेरी मोहब्बत सच्ची है। मुकाबिल इसके सामने ही बेड के पास ज़मीन पर घुटनों के बल बैठता, सर झुकाते हुए बोलता गया था। हरमैन इस शानदार शख्स को अपने सामने झुका देखकर खुद भी रो पड़ी थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या करे। एक तरफ वो शख्स था जिसे माफ करना नामुमकिन था, जिसने इसकी जिंदगी में आग लगाई थी, इसकी तमाम तकलीफों की वाहिद वजह। और दूसरी जानिब वो शख्स था जिस छोड़ना आसान नहीं था, जिसने दिन रात इसकी खिदमत की थी, इसे वापस जिंदगी का मतलब सिखाया था, इसके जख्मों पर मरहम रखकर इसे अपने हिसार में समेट लिया था, जिसकी बेपनाह मोहब्बत पर वो इसकी मोहब्बत में खुद को कैद होने से बचा नहीं पाई थी। मुझे माफ़ कर दो। मैं जानता हूँ जो तुम्हारे साथ किया है इसका अज़ाला मैं ज़िंदगी भर नहीं कर पाऊँगा। मेरा यकीन करो, मुझे मेरे मेरे किए की सज़ा मिल गई है। मेरे रब ने मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत डाल दी है और अपनी मोहब्बत को बर्बाद करने वाला मैं खुद था। ये अज़ियत ताउम्र मेरे दिल में रहेगी। इस वक़्त वो मग़रूर मीर हसाम तो लग ही नहीं रहा था, जो पूरी दुनिया को अपने जूते की नोक पर रखता था। ये तो कोई टूटा हुआ, हारा हुआ सा इंसान था। हरमैन के दिल में तकलीफ़ हुई थी। वो सही कह रहा था। महबूब शख्स को अज़ियत में देखने से बड़ी अज़ियत और कोई नहीं होती। वो इस वक़्त अजीब कशमकश में मुब्तला थी। समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या करे। इस शख्स को माफ़ करना भी आसान नहीं था और छोड़ देना भी बहुत मुश्किल था। एक तरफ वो शख्स इसका सितमगर था, दूसरी जानिब महबूब। मुझे मेरे बाबा के पास जाना है। वो बस इतना ही बोल पाई थी। हसाम इसे अस्पताल ले आया था, जहाँ इसके वालिद ज़ेरे इलाज थे। इनकी तबीयत पहले से काफ़ी बेहतर थी। अपनी बेटी को सही सलामत अपने सामने देखकर वो जी उठे थे। वो अब इसे अपने हिसार में लिए हसाम की तारीफों में रत्बुल लिसान थे कि कैसे इसने इनका इलाज करवाया, कैसे रोज़ाना इनसे मिलने आता था और इनकी दिलजोई करता। वो बड़ा खुश होकर बता रहे थे और हरमैन बस खामोश थी। वो चाहकर भी इन्हें इस शख्स की हकीकत ना बता पाई। तू बड़ी नसीब वाली है मेरी बच्ची, जो तुझे ऐसा हमसफर मिला है, वरना जो कुछ हुआ मुझे तो लगा कि मैं अब तुझे हमेशा के लिए खो दूंगा। तुझे इस ज़ालिम दुनिया से बचा नहीं पाऊंगा, मगर मेरे रब ने तेरी हिफाजत की, तेरे लिए मसीहा व मुहाफ़िज़ भेजा। बेटा, रब की इस अज़ीम नेमत की नाशुक्री मत करना। अल्लाह ने तुझे तेरे सब्र का अजर दिया है। हसाम की सूरत में इस अजर की हमेशा कदर करना। अपने वालिद की बातों पर हरमैन इन्हें देख के रह गई। वह हसाम के साथ वापस आई तो खामोश थी, मगर फैसला कर चुकी थी। अगर अल्लाह ने इसकी तकलीफों के बदले इस शख्स का दिल इसके लिए नरम कर दिया था, तो अब इसे भी अपने रब की रजा में राजी होकर इस शख्स को माफ करना था। वो घर आए तो मीर हसाम के मेंशन के बड़े से लॉन में मुल्क भर का मीडिया जमा था। मीर हसाम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबके सामने अपने साबका अमाल का इकरार करते हुए पूरे मुल्क के सामने झुककर हरमैन से माफी मांगी थी। हरमैन ने एक नज़र अपने सामने घुटनों के बल बैठे इस शानदार मर्द को देखा था, जो अब अपना हाथ फैलाए आंखों में उम्मीद लिए इसे देख रहा था। इसे माफ करने का फैसला तो वो पहले ही कर चुकी थी, लेकिन इसके इस अमल ने हरमैन के दिल से तमाम कदूरत हटा दी थी। वो सच्चे दिल से मुस्कुराकर इसके हाथ पर अपना हाथ रख गई थी। मीर हसाम ने आंखें मीच कर आसमान की जानिब नम निगाहों से देखा था। वो उठकर अपनी मताह जहां को सीने में समेट लिया था। वो अब ताउम्र इसे किसी कीमती असासे की मानंद छुपा के रखने वाला था। इसकी बहन भी अब बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। साशा को बेसमेंट में डालने के बाद पहले हरमैन की हालत की वजह से और फिर अपने बहन की खराब तबीयत की मसरूफियात में वो इसके बारे में भूल गया था। एक हफ्ते बाद इसकी लाश बेसमेंट से निकली थी। वो भूख प्यास से तड़प कर मर चुकी थी, जिस पर मीर हसाम को अफसोस हुआ था। वो ऐसा नहीं चाहता था, मगर अपनी टेंशन में वो इसके बारे में भूल के ही रह गया था। मीर हसाम ने अपनी शादी की खुशी में एक बड़ी सी दावत रखी थी। इसकी जिंदगी की